बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। तो बहुत अरसे के बाद वीडियो बना रहा हूँ, उसके लिए माज़रत। एक भाई साहब आए हैं यूट्यूब पे मुस्नद अबी ओवाना पे बात करने के लिए, तो उनको बहुत समझाने की कोशिश की, लेकिन भाई साहब जो है वो समझने को तैयार नहीं है। उन्होंने बोला है, यहाँ पे बहुत से मैसेजेस उनके आप देख सकते हैं, ये आपके सामने इसलिए रख रहा हूँ कि भाई साहब आए थे बात करने के लिए कि मुस्नद अबी ओवाना में जो अहादीस है सैयदना अब्दुल्लाह इब्न उमर की, वो तर्क पे है, दलील है। तो मैंने उनसे सवाल किया कि मेरे भाई, अगर तर्क पे दलील हैं तो ये बताइए कि मुस्नद अबी ओवाना किस किताब की मुस्तखरज है। तो उन्होंने लंबी चौड़ी तकरीर की, लेकिन बात फिर भी नहीं मानी। मैंने कहा चलिए सही है, मान लेते हैं ये भी बात, क्योंकि मैं बहस करने के मूड में नहीं हूँ और ना ही था मैं। उसके बाद मैंने उनसे पूछा, चलिए सही है, मैंने ये बताइए कि उन्होंने बैरूत लबनान के एक नुस्खे का मुस्नद अबी ओवाना का हवाला दिया। तो मैंने उनसे सवाल किया, मेरे भाई, कि आप जब बैरूत लबनान वाले नुस्खे का हवाला दे रहे हैं तो उसमें वो अहादीस कहाँ से ली गई। भाई साहब ने कोई जवाब नहीं दिया। फिर वो बात को पलट कर कभी इब्न अबी शैबा के बाब पे जाते हैं, कभी बुखारी के बाब पे जाते हैं, कभी कहाँ घुस जाते हैं, कभी कहाँ घुस जाते हैं, और बाद में मुझे बार बार कहते हैं कि भाई मियाँ देखो, आप जो है वो बात को घुमा रहे हो, आप बात सीधी तरीके से नहीं कर रहे। मैं अभी भी मुस्नद अबी ओवाना पे हूँ, मैं कहीं नहीं गया। लेकिन जब उन्होंने बुखारी के बाब की बात की तो मैंने बोला, मेरे भाई 224 नंबर हदीस जो है वो पेशाब के बारे में है, तो बाब भी पेशाब के बारे में है, तो वहाँ हदीस क्या पेशाब ना करने की ली गई हैं या पेशाब करने की ली गई हैं, उसका भी जवाब उन्होंने नहीं दिया। फिर मैंने उन भाई साहब से पूछा, मेरे भाई आप एक काम करें, आप अपने फ़िरके का बताएं ताकि मैं आपको आप ही के फ़िरके की किताब दिखा दूं, ताकि शायद आप जो है इस्लाम दुश्मनी से, सुन्नत दुश्मनी से बाज आ जाए। लेकिन मेरे भाई आगे से बोलते हैं, मैंने इतनी दलीलें दे दी, मतलब दलीलों के अंबार लगा दिए, मैंने अपना जो है हक़ वाज़े कर दिया, और तुम जो है वो बात को अभी तक वाज़े नहीं कर पाए। मेरे भाई, मैं इस वीडियो के तवस्सुत से आपसे सिर्फ इतना बोलना चाहूँगा कि मेरे भाई, आप जो बातें कर रहे हो ना, जहालत पर मबनी है, ना कि आप कोई इल्मी बात कर रहे हो। सही हो गया? जब ये हदीस ली ही गई हैं बुखारी और मुस्लिम से, तो तर्क कहाँ से साबित हो गया? इस तरह का तर्क साबित करना तो हद दर्जे की जहालत है। मैं कहूँ थोड़ी बहुत नहीं, बहुत बड़ी जहालत है। या तो बंदा जाहिल है, या तो बंदा इस्लाम दुश्मन है, या तो बंदा किसी न किसी का एजेंट है, वो अपने आकाओं को खुश करने के लिए जो है वो आम मुसलमानों को गुमराह करने की कोशिश कर रहा है। तो आज मेरे भाई मैं कोशिश करूँगा इंशाल्लाह दोबारा से मुस्नद अबी ओवाना को भी दिखाऊँगा, फिर उन्हें मुस्नद हुमैदी का भी ज़िक्र किया, वो भी इंशाल्लाह दिखाने की कोशिश करूँगा। और एक नहीं 2-3 किताबें मैं दिखाऊँगा, क्योंकि मैंने 2-2 3-3 किताबें नहीं हैं। सही मुस्लिम भी दिखाऊंगा और इंशाल्लाह सही बुखारी भी दिखाने की कोशिश करूंगा कि आया ये हदीस जो ली गई बुखारी और मुस्लिम से ही है, तो तर्क कैसे साबित हो गया। और अगर ये तर्क ही है तो इतने बड़े आलिम जो थे, जिन्होंने बुखारी लिखी, मुस्लिम लिखी, जिन्होंने मुस्नद ओवाना लिखी, मुस्नद हुमैदी लिखी, उनको समझ नहीं आया। मैं भाई साहब को ये बता रहा था मुस्नद हुमैदी की ये हदीस, मैंने कहा मेरी वीडियो मौजूद है, लेकिन भाई साहब समझने को तैयार नहीं है। भाई साहब उल्टी बहस की बहस, वो बोलते हैं सैयदना जाबिर बिन समरा। मैं कहा मेरे भाई, सैयदना जाबिर बिन समरा का मौजू अलग है, ये मौजू अलग है। तो जनाब ने यहाँ से जो है बहस करना शुरू किया कि मुस्नद अबी ओवाना जो है ये हदीस तर्क पे है। तो वो जो मैंने वीडियोस जो मैं बनाता हूँ सारी, तो मैं तर्जमे वाली किताबों क्या बनाता हूँ ताकि आम मुसलमान को भी समझ आ जाए जो उर्दू जानता है। लेकिन ये भाई साहब थोड़े कुछ अपने आप को कोई जीनियस समझते हैं और ये कहते हैं कि ये जो है अहादीस जो है वो तर्क पे है। अब एक यहाँ पे फिर से मैं इनसे सवाल करूँगा, हालांकि मैं पहले सवाल कर चुका, कोई जवाब नहीं इन्होंने दिया। ना ही बुखारी के बारे में इन्होंने कोई जवाब दिया, ना ही अपने फ़िरके के बारे में जवाब दिया, ना ही मैंने उनसे पूछा कि यह हदीस कहाँ से ली गई हैं, ना ये जवाब दिया। बस अपने फालतू के दलाइल पता नहीं कहाँ से लाते हैं, ऐसे दलाइल जिनका ना कोई सर होता है ना कोई पैर होता है। अब बात समझिएगा कि अभी के टाइम में दिन के 12 बजे हैं और एक बंदा आपको समझाना चाह रहा है कि सूरज वो सामने है और अभी दिन के 12 बजे हैं। ऊपर उन्वान ये कायम करता है और नीचे जब वो लिखना शुरू करता है उसके नीचे तो बोलता है कि ये रात के 12 बजे हैं। ऐसा हो सकता है?
انہوں نے بخاری کے باب پہ بھی جو ہے وہ اعتراض کیا، تو میں نے ان کو اس کا سوال کیا، اور میں نے وہ ابھی تک اس کی ویڈیو نہیں بنائی، لیکن میں نے ان سے سوال کیا، میں نے کہا میرے بھائی آپ کے نزدیک کھڑے ہو کر پیشاب کرنا جائز ہے یا نہیں جائز ہے؟ انہوں نے اس کا بھی جواب نہیں دیا۔ میں نے یہی بولا کہ وہ آپ نے جو ہے اس کا جواب نہیں دیا، اور بخاری پہ اگر فرض کرو پیشاب کے بارے میں کسی اور کا ذکر ہو کہ پیشاب نہیں کرنا، تو پھر سمجھ میں بھی آتی ہے بات کہ آپ یہاں پہ بات کرو کہ باب محدث جو ہے وہ غلط بھی قائم کر سکتے ہیں۔ میرے بھائی آپ اتنے بڑے نہیں ہوئے کہ محدثین کے باب باندھے ہوئے کو آپ بولو کہ انہوں نے غلط کیا ہے۔ چلو میں مان لیتا ہوں کافی دفعہ محدثین سے اونچ نیچ ہو جاتی ہے، لیکن باب باندھنا کبھی بھی غلط نہیں ہوا۔ بات جو کرنی تھی انہوں نے واضح، اس میں انہوں نے کچھ نہ کچھ اس کو ذکر ضرور کیا ہے۔ اب باب یہاں بندھا ہوا ہے رفع دین، اس بات پہ رفع دین کرنے پہ۔ رفع دین کہاں کہاں کرنا ہے؟ رکوع جاتے ہوئے کرنا ہے، رکوع سے سر اٹھاتے ہوئے کرنا ہے، اور سجدوں کے بیچ میں رفع دین نہیں کرنا، اور نیچے حدیث اسی کے موضوع کے مطابق ہوں گی، یا پھر یہ ہوگا کہ ترک۔ چلو میرے بھائی مان لیا، آپ کی بات مان لی ایک دفعہ کہ یہ ترک پہ ہے، ولا یرفع ما وقال بعضهم ولا یرفع بین السجدتین، یہ دونوں رکوع کے لیے ہے، ٹھیک ہے مان لیا۔ میرے بھائی بے ایمانی کرنی ہو نا، بندہ کچھ بھی کر سکے۔ پھر آپ نے بولا نیچے حدیث میں بن ہوا لکھا ہوا، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس ہی جیسی، اور میرے بھائی اس ہی جیسی مثل ہو، اور اس طرح کی حدیث اس باب میں نقل کرنے کا ان کا مقصد ہی یہی ہے کہ یہ حدیث رفع دین اس بات پہ ہی ہیں۔ اب یہاں پہ آپ مان لیتے ہیں، چلو ایک بات مان ہی لی کہ آپ نے بولا کہ ترک پہ، تو مان لیتے ہیں۔ تو یہاں نیچے لکھے سجدتین کے آگے دیکھیں 3 نمبر دیا ہے، تو 3 نمبر نیچے مسلم 390 نمبر حدیث ہے، من طریق سفیان، اور 21 نمبر، صحیح ہے۔ اس کو بھی ہم ابھی چل کے دیکھتے ہیں مسلم سے۔ حدیث آپ نے دیکھ لی ساری، اب ہم آگے مسلم پہ۔ تو یہ دیکھیں 390 نمبر حدیث جو ہے یہ بھی ترک پہ ہی ہے نا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، تم جیسے مفتیان اگر اس دنیا میں پیدا ہوتے رہے نا اسلام دشمن، تو اسلام کا تم لوگ کیا سمجھتے ہو؟ تیا پانچا کر دو گے؟ تم لوگوں کے ہاتھ میں ہو نا، تم لوگ تو اسلام کیا کسی کو جینے کا حق نہ دو۔ آ رہی بات سمجھ میں؟ تم لوگ کہتا ہے آگے سے میرا بھائی کہ میں نے تو اتنی کتابیں، میں نے اہل حدیث اور حنفیوں کی کتابیں پڑھی ہوں۔ کون سی پڑھ لی تو نے؟ حنفیوں کی اور حدیث کی کہ اہل حدیثوں کی کتابیں؟ میرے بھائی حدیث کی کتاب ایک ہی ہے، اور وہ مسلمانوں کی ہے، نہ ہی کسی حنفی کی ہے اور نہ ہی کسی اہل حدیث کی ہے۔ آ رہی بات سمجھ میں؟ وہ ہاں حقیقت یہ ہے کہ کچھ حنفیوں نے کچھ حدیث کی کتابوں کو جو ہے وہ رد و بدل کرنے کی کوشش کی ہے، اپنے فرقے کے مطابق بنانے کی کوشش کی ہے۔ وہ بھی میں پہلے بیان کر چکا ہوں، وہ پیچھے ویڈیو میں مسند حمیدی کا میں نے وہ ویڈیو تھوڑی سی کلپ جو ہے چلایا ہوا بھی ہے اسی ویڈیو میں بیک سائڈ پیچھے۔ اب آپ بولو گے کہ یہ مسلم ہمیں نہیں دیکھنی، تو یہ مسلم دیکھ لیجئے میرے بھائی، اگلی مسلم دیکھ لیجئے، اس میں 390 نمبر حدیث میں ماشاءاللہ ترک ثابت ہو گیا ہے۔ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ یا تو جہالت کی آخری چوٹی پہ آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہو، یا تو پھر اسلام دشمن ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے دشمن ہو، یا تم کسی نہ کسی کے ایجنٹ ضرور ہو۔ پھر آپ نے بولا مسند حمیدی، میرے بھائی یہ لیجئے مسند حمیدی بھی میں نے آپ کے سامنے لا کے رکھ دی، یہ لیجئے، یہ وہ حدیث آ گئی، اور یہ حدیث بھی اسناد صحیح، وخرج بخاری فی اذان 735 نمبر حدیث اور 390 نمبر حدیث، یہ 390 کو سمجھ آ رہی؟ اب یہ کیسے ہو گئی آپ کی کیا نام ہے ترک، اس پہ کیسے ترک ثابت ہو گیا؟ تم لوگوں نے اس کے اندر فلاں ایڈ کیا، صحیح ہے، تم لوگوں نے اس کو جو ہے کیا نام ہے بولتے اسے تحریف کی ہے کتاب کے اندر، اور پھر آپ بولو کہ بھائی میاں نہیں ہم نے دلائل دے دیے۔ کون سے دلائل دیے؟ آگے آؤ، مسند حمیدی اردو ترجمے کے ساتھ، وہ بھی آپ کے گھر سے۔ یہاں پہ دیکھیے گا انہوں نے ترجمے میں ڈنڈی ماری ہے، حدیث میں ڈنڈی تو نہیں مار پائے لیکن ترجمے میں ماری ہے، لیکن آپ کی کافی ساری کتابیں جو ہیں انہوں نے کہ عربی متن میں بھی ڈنڈی ماری ہے، صحیح ہو گیا۔ اب یہاں پہ حدیث کا ذکر کیا ہے؟ بخاری، صحیح ہو گیا۔ ہم بخاری دیکھنا شروع کریں تو بخاری بھی آپ کے گھر سے ہی لی ہے میں نے مترجم، میں نے کہیں اور سے نہیں لی، صحیح ہو گیا۔ آپ بولتے زبیر علیزئی، میری طرف سے وہ عالم جنہوں نے قرآن و سنت کا صحیح ترجمہ کیا ہمارے سر آنکھوں پہ، اور جنہوں نے بے ایمانی کی ہے وہ جائیں باڑ میں، ہمیں ان سے کوئی لینا دینا نہیں ہے ہمارا، وہ چاہے کوئی بھی ہو۔ اب یہاں پہ دیکھ لیجئے یہ حدیث نمبر آ گئی آپ کی، یہ والی مسند حمیدی کی حدیث، یہ بخاری سے آ گئی، تو اس سے بھی ترک آپ کا ثابت ہو گیا، ایسا ہی ہے۔ اس سے تو بات واضح ہو جاتی ہے کہ میرے بھائی کہاں کہاں رفع دین کرنا ہے اور کہاں کہاں نہیں کرنا، یہ دیکھ لیجئے، غور کر لیجئے۔
اس کے بعد میں کچھ نہیں کر سکتا میرے بھائی، میرا کام تھا آپ لوگوں کو حقیقت دکھانا کہ ان جیسے جھوٹے مفت ہی یان صاحبان سے بچ کے رہیں جو قرآن و سنت کو اپنے فائدے کے لیے، تو ان لوگوں سے بچیے جو قرآن و سنت کو اپنے فائدے کے لیے یا پھر اپنے فرقے کے فائدے کے لیے بیچ دیتے ہیں۔ تو یہ حدیث ساری آپ کے سامنے رکھنے کا مقصد ہی میرا یہی ہے کہ ترک کا ابھی تک تے بھی ثابت نہیں ہو پایا آپ کے بڑوں سے، تو آپ کس بات کی مولی ہو؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔